लैलतुल क़द्र, शब क़द्र, ये 12 रकात नफिल नमाज आप ज़रूर पढ़ें। ये वो नमाज है जो अल्लाह को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। प्रैक्टिकल वीडियो है, नियत कैसे करेंगे, इनमें कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं और इनके पढ़ने का मुकम्मल तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आपने लैलतुल क़द्र, शब क़द्र, ये नवाफिल ज़रूर अदा करने हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पूरी रात इबादत करते हैं लेकिन ये नमाज छोड़ देते हैं। हालांकि इस नमाज के पढ़ने की बड़ी फजीलत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज है ये, सबसे अफजल नमाज है ये। तो लैलतुल क़द्र ये बहुत ही फजीलत वाली, बहुत ही बाबरकत रात है। इस रात में जहां हम दीगर नवाफिल का एहतमाम करते हैं, हमें ये नवाफिल ज़रूर अदा करने चाहिए। और लैलतुल क़द्र को आप गफलत में बिल्कुल ना गुजारें। ये बहुत ही फजीलत वाली, बहुत ही बाबरकत रात है। ये वो रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। यानी इस रात में इबादत करने वाले को 1000 महीने इबादत करने से भी ज़्यादा अजर सवाब मिलेगा। ये 1000 महीनों से अफजल रात है। तो इसलिए इसको बिल्कुल भी गफलत में आप बिल्कुल ना गुजारें। खूब इबादत का एहतमाम करें और इबादत के जितने भी काम हैं वो आप इस रात में कर सकते हैं। जहाँ हम दीगर नवाफिल, दीगर इबादत का एहतमाम करते हैं, मेरी आपसे गुजारिश है कि ये 12 रकात आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इस नमाज के पढ़ने की फजीलत बहुत ज़्यादा है और अल्लाह को ये नमाज बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इस नमाज के पढ़ने का तरीका क्या है, आइए सीखते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है, यानी किस वक़्त हम ये नमाज अदा कर सकते हैं। याद रखिएगा, ये इशा के जब आप फ़र्ज़ पढ़ चुके, इशा के फ़र्ज़ों के बाद आप सुबह तुलूए फजर से पहले तक ये नवाफिल अदा कर सकते हैं, रात के किसी भी हिस्से में। यानी आप रात 12 बजे पढ़ सकते हैं। और अगर अफजल वक्त पूछते हैं तो सबसे अफजल वक्त रात का आखिरी हिस्सा है, ठीक है ना। तो आपको वक्त मालूम हो गया। अब पढ़नी कितनी रकात है, 12 रकात, और 2-2 रकात करके पढ़ेंगे। यानी 2 रकात पढ़ी, फिर सलाम फेरेंगे, फिर दूसरी 2 रकात, फिर सलाम फेरेंगे, फिर दूसरी 2 रकात, यानी 6 सलाम के साथ हम 12 रकात नफिल नमाज अदा करेंगे, ठीक है ना। अब पढ़ेंगे कैसे, सबसे पहले आप तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। मैं प्रैक्टिकल आपको पढ़कर दिखा रहा हूँ, आप इस तरीके से ये 12 रकात अदा करेंगे, ठीक है ना। देखिए, आपने नियत कर ली, नियत करने के बाद आप तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। अल्लाहु अकबर। सबसे पहले हम सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। सना कंप्लीट करने के बाद हम ताऊज़ और तस्मिया पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद फिर हम सूरह फातिहा की तिलावत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। उसके बाद फिर हम कोई सूरत मिलाएंगे। सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, इन्ना शानिअक हुवल अबतर। सूरत मिलाने के बाद अब हम रुकू में जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और बताता चलूँ, मैं बुलंद आवाज़ से आपको समझाने के लिए पढ़ रहा हूँ, आप बुलंद आवाज़ से नहीं पढ़ेंगे।
بلکہ آہستہ آواز میں، اتنی آواز ہو کہ اگر آس پاس کوئی شور نہیں ہے آپ کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچ جائے، ٹھیک ہے نا۔ بہت سے لوگ ایسے ہی خاموش کھڑے رہتے ہیں اور پوچھنے پر بتاتے ہیں کہ ہم دل ہی میں پڑھ رہے، تو اس طرح نماز نہیں ہوتی۔ بلند آواز سے نہیں پڑھیں گے، آہستہ آواز، یعنی اتنی آواز ہو کہ آپ کے الفاظ ادا ہو رہے ہو، آپ کیا پڑھ رہے ہیں، حروف جو ہے وہ ادا ہو رہے ہو، ٹھیک ہے نا۔ اب سورت آپ نے ملا لی، سورت کمپلیٹ کرنے کے بعد اب ہم رکوع میں جائیں گے۔ اللہ اکبر، رکوع کی تسبیح پڑھیں گے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ تسبیح پڑھنے کے بعد پھر ہم رکوع سے کھڑے ہوں گے، سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد۔ اب ہم سجدے میں جائیں گے، اللہ اکبر، سجدے کی تسبیح پڑھیں گے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ اب یہاں پر مسنون دعائیں بھی پڑھی جاتی ہیں دونوں سجدوں کے درمیان، اگر آپ کو یاد ہے تو وہ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ پھر دوسرا سجدہ ہم کریں گے۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ اب یہاں پر دوسری رکعت میں جب ہم کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اب دوسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھیں گے، صرف بسم اللہ پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمین۔ اس کے بعد پھر ہم بسم اللہ پڑھیں گے اور پھر کوئی سورت ملائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اب ہم سورت کمپلیٹ کرنے کے بعد رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اس کے بعد پھر رکوع سے کھڑے ہوں گے، سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر۔ سجدے کی تسبیح پڑھیں گے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ اب جب قاعدہ بیٹھیں گے تو سب سے پہلے ہم نے تشہد مکمل، التحیات للہ والصلوات والطیبات مکمل عبدہ ورسولہ تک، اس کے بعد پھر ہم درود پاک پڑھیں گے، مکمل درود پاک پڑھنے کے بعد پھر ہم دعائے ماثورہ پڑھیں گے، دعا پڑھنے کے بعد پھر ہم سلام پھیر دیں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس طرح سے اب ہم 2 رکعت پڑھ چکے، پھر دوسری 2 رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، پھر دوسری 2 رکعت پڑھیں گے،
اس طرح سے ہم نے 12 رکعت یہ نوافل پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ وقت کب ہے ان کا، کب شروع ہوتا ہے، یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اچھا، بہت سارے لوگ یہ پوچھیں گے کہ نیت آپ نے الفاظ ادا کر کے نہیں بتایا۔ دیکھیں، نیت جو ہے وہ اصل دل کا پختہ ارادہ ہے، زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ اور یہ تہجد کے نوافل ہیں تو آپ نیت کر لیں کہ میں تہجد کے نوافل پڑھ رہا ہوں، تہجد کی نماز پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، اگر کوئی اسلامی بہن ہے تو اس طرح سے آپ لیلۃ القدر کی رات، شب قدر کی رات تہجد کی نوافل آپ ضرور پڑھیں، کیونکہ یہ وہ گھڑی ہوتی ہے جس میں قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ یہ عام دنوں میں بھی اللہ تبارک و تعالی تہجد کے وقت یعنی رات کا جو آخری تہائی حصہ ہے، اس میں اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر اپنی رحمت نازل فرماتا اور اعلان کیا جاتا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا میں اسے عطا کر دوں، رزق مانگنے والا، بیماریوں سے شفا مانگنے والا، کوئی پریشان حال اس کی پریشانیاں دور کر دوں، کوئی گناہوں سے بخشش مانگنے والا میں اسے بخش دوں۔ تو ساری رات ہمیں عبادت کرتے رہتے ہیں، لیکن آخری رات کا حصہ جو افضل ترین وقت ہے عبادت کا، وہ ہم سو کر گزار دیتے ہیں، اور پھر ہماری فجر کی نماز بھی بعض دفعہ جاتی رہتی ہے۔ تو اس طرح یہ طریقہ بالکل غلط ہے۔ آپ کی تہجد بھی نہیں جانی چاہیے اور فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ ہماری ہونی چاہیے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ 12 رکعت نفل یہ اللہ کو بہت پسند ہے، یہ نماز آپ نے ضرور ادا کرنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔